बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। अब हमारे यहाँ पंजाबी में कहा जाता है जब कोई बहुत ज़्यादा काम सीरियस हो जाए तो फिर एक स्लैंग यूज़ करते हैं, काम वध गया। तो वो सूरत हाल इस वक्त पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर उसी तरह की हो चुकी है। थोड़ी देर पहले यानी कुछ घंटे पहले जो आप DGISPR हैं, आपने उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी होगी जिसमें कोई दो पॉलिटिकल क्वेश्चन थे, उनका उन्होंने जवाब दिया। और वो जवाब जो था उसका जवाब कुल जवाब जिसको कहते हैं वो अब मुस्लिम लीग नून की क़यादत की तरफ से यानी कि शायद खाकान अब्बासी की तरफ से दो टोक आया है। उनका कहना था कि हम सियासत में मुलव्वस नहीं हैं और हमें सियासत में ना घसीटा जाए, कोई बैकडोर जो राब्ते हैं वो नहीं हो रहे। तो इसका जो जवाब है बड़े नपे तुले अंदाज में शायद खाकान अब्बासी ने दिया। अगर मैं सहाफ़ती ज़ुबान पर आऊँ तो उनके इंटरव्यू का जो उन्होंने हामिद मीर साहब को अभी 8 बजे दिया है अपने प्रोग्राम में, उनके प्रोग्राम में कैपिटल टॉक में, तो उसमें उन्होंने, अगर मैं सहाफ़ी याना ज़बान में बात करूं, जो उस इंटरव्यू का इंट्रो है तो वो ये है कि DGISPR साहब की बात दुरुस्त नहीं है क्योंकि राब्ते अभी भी वो करते हैं और वो सियासत में मुलव्वस हैं। अभी वो कहते हैं, अभी कल ही हमारी पार्टी के 2 लोगों ने मुझे फ़ोन किया है और कहा है कि जी कि हम पर दबाव डाला जा रहा है कि आप इस्तीफ़े ना दें। तो इस्तीफ़ों के मामले के ऊपर राब्ते हैं, मतलब सियासत में मुलव्वस हैं। तो वो कहते हैं कि जो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं उनको चाहिए कि पाकिस्तान की फ़ौज को और पाकिस्तान की एजेंसियों को जो यूँ कह लें कि ज़रा सियासत से दूर करें। तो ये सूरत हाल गंभीर हो गई है, यानी कि एक अदारे का तर्जमान कह रहा है कि हम सियासत में मुलव्वस नहीं हैं और हम सियासत में हमें ना घसीटा जाए, हमारे कोई बैकडोर जो हैं वो राब्ते नहीं हैं। तो उसका जवाब ये आया है नून लीग की तरफ से कि जनाब के राब्ते भी हैं और उनको चाहिए कि ये राब्ते ख़त्म कर दें क्योंकि अब इसकी कोई गुंजाइश नहीं रही। तो मामला सीरियस हो गया, इसको हम पंजाबी में कहते हैं काम वध गया। तो DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के ऊपर जो एक अहम बात जो हुई वो एक सवाल ये था कि जी के वज़ीर-ए-आज़म कहते हैं कि जो वो सुनाया भी गया वाला क्लिप यहाँ पे बाद में इन्हीं के प्रोग्राम में। तो वो कहते हैं कि जी वज़ीर-ए-आज़म साहब कहते हैं कि अपोजिशन वाले जो नवाज शरीफ हैं वो ये उनके कहने का मकसद ये अब कहते ये है कि वो एक इलेक्टेड गवर्नमेंट को गिरा दें, अगर वो नहीं गिराते तो फ़ौज जनरल बाजवा को गिरा दे। तो वो सवाल ये किया गया कि कोई किसी ने अपोजिशन की तरफ से आपसे कोई रब्ता किया है इस हवाले से। तो उन्होंने कहा कि जी मैं इसका तो कोई जवाब नहीं देता, तो बाकी ये है कि हमारे कोई राब्ते नहीं है। तो ये बेसिकली जो हैं शायद खाकान अब्बासी वो तर्जमा इसका यूँ करते हैं कि ये तो हमारी बात कर रहे हैं फिर कि हमने फ़ौज से कोई रब्ता नहीं किया कि जी कि इमरान खान साहब की हुकूमत को गिरा दे। तो इमरान खान साहब जो कह रहे हैं वो गलत कह रहे हैं। तो यूँ DGISPR ने जो कहा कि वो कहते हैं शायद खाकान अब्बासी कि हमारा तो मुतालबा यही है कि पाकिस्तान की जो फ़ौज है वो सियासत में मुलव्वस ना हो, लेकिन वो मुलव्वस है। दूसरे अल्फाज में वो ये कहना चाह रहे थे। तो यहाँ पे जो सूरत हाल अब बन रही है तो वो यूँ आपको नज़र आएगा, अगर मैं खाक में बदहन जिसको कहते हैं कि टेंशन वाली बात है कि यार कि कम ख़राब हो रहे हैं। क्योंकि जो मेरी ज़ाती जो इतला है और जिस तरह इन्होंने शायद खाकान अब्बासी साहब ने भी 2 टोक अल्फाज में कहा कि हमारे लोगों को इस्तीफ़े ना देने के लिए दबाव उन पर डाला जा रहा है। फिर जो थी मरीम नवाज़ का इंटरव्यू था BBC को, उसमें उन्होंने कहा था कि जी कि हमारे कुछ लोगों से राब्ते हैं लेकिन मेरे साथ डायरेक्ट नहीं है, लेकिन हमारे लोगों के साथ वो राब्ते करते हैं, लेकिन इमरान खान के होते हुए तो हम कोई मुज़ाकरात वगैरह नहीं करने जा रहे। दूसरे अल्फाज में फिर बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा था कि हमें फ़ोन करना बंद कर दो, एक जलसे में उन्होंने ख़िताब करते हुए कहा था। तो ये सारे बड़े वाज़े तौर पर ये इल्ज़ामात हैं या ये वो समझते हैं या वो कहते हैं 2 टोक अल्फाज में ये तरदीद कर रहे हैं। जो DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसकी पहले भी राब्ते थे, अब भी राब्ते हैं। और वो कहते हैं शायद खाकान अब्बासी ने आज कहा कि जी कि माजी का जो तजर्बा है हमारा वो तो यही है कि ये फ़ौज सियासत में मुलव्वस रही है पाकिस्तान की,
تو اب اللہ کرے کہ نہ رہے، یہی ہمارا ٹارگٹ ہے۔ تو آج مجھے یوں لگ رہا ہے کہ یہ ساری صورتحال سے کہ ایک تو یہ کہ وہ جو نیشنل ڈائلاگ والی بات چلی تھی، یہ محمد علی درانی صاحب بیچارے خود کیا بیچتے ہیں، مطلب اپنی وہ ان کی کوئی اتنی کوئی جس کو کہتے ہیں نا کہ وردی پرسنالٹی، وہ کوئی جو اسٹرانگ پرسنالٹی جس کو کہتے ہیں، کوئی قد کاٹھ والی پرسنالٹی وہ سیاست میں تو وہ ہے نہیں۔ تو وہ پھر یہ جو مارے مارے پھر رہے ہیں، جگہ جگہ جا کے دروازوں پہ دستک دے رہے ہیں، کبھی یہ کہتے ہیں شہباز شریف کے ہاں جیل کے پھاٹک کھلتے ہیں ان کے لیے، کبھی وہ جاتے ہیں مولانا سے ملنے خفیہ، وہ پھر پتہ چل جاتا ہے میڈیا کو، تو پھر وہ زرداری صاحب سے ملنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پھر وہ میں نے آپ سے ایک بات کی تھی کہ زرداری صاحب سے بھی رابطے ہوئے تھے، اور پھر اور بھی جو درمیانی واسطوں سے رابطے ہوئے ہیں اس طرف بھی، لندن میں بھی۔ تو یہ ساری باتیں جو ہیں یہ بیسیکلی بتا یہ رہی ہیں کہ جو ایک خواہش تھی کہ معاملہ جو ہے وہ درمیان سے کہیں بیٹھ کے معاملہ طے کر لیے جائیں، لیکن جو پی ڈی ایم ہے اور خصوصاً نواز شریف جو ہیں وہ شاید انہوں نے کوئی راستہ ہی نہیں چھوڑا۔ تو اس یعنی کہ کہہ لیں کہ جس کو آپ کہتے ہیں کہ جی کہ نا لچک والا رویہ، ایک غیر لچکانہ رویہ جس کو کہتے ہیں کہ جس میں کوئی لچک نہ ہو، وہ رویہ اختیار کیا ہوا ہے مسلم لیگ نون نے اور خصوصاً نواز شریف صاحب نے۔ تو اس کے بعد مجھے لگتا ہے کہ جو یہ صورتحال بن رہی ہے کہ اس کے بعد معاملات جو ہیں وہ ہیں کہ پائیں پھر ٹھیک ہے جی صحیح، جو ہوئے گا ویکھی جائے گی۔ تو وہ ادھر تو ریکنسیلیشن نہیں ہو سکی، کوئی درمیان کا راستہ اپوزیشن کے ساتھ تو نہیں نکل سکا، اپوزیشن کی اپنی ہارڈ سٹانس جو پالیسی ہے اس کی وجہ سے۔ تو پھر ادھر انہوں نے کہا کہ پھر ایدے نال ہی گزارا کر لو، یہ بھی ایک ہو سکتا ہے یہ، لیکن یہ بات ذہن میں رکھیں کہ سیاست میں کوئی چیز حتمی نہیں ہوتی، چیزیں اپنی شکلیں ضرور بدلتی ہیں۔ آج مطلب یہ کہ اس طرف سے جو ہارڈ سٹانس یہ کا، یا جس طرح میں نے آپ کو کہا تھا کہ جو کل کا ٹویٹ تھا نواز شریف کا کہ جس میں انہوں نے نواز شریف کو لانے والوں کو یعنی انڈائریکٹلی پھر مخاطب کر کے کہا ہے کہ ان کو ندامت ہے، تو یہ تو کوئی مذاکرات کرنے والا نہ سوچ ہے نہ مذاکرات کرنے والی کل لہجہ ہے یہ والا۔ تو اس کے بعد میرا خیال ہے کہ یہ ایک نیا سین بن رہا ہے۔ آج ملاقات بھی ہوئی آرمی چیف کی وزیر اعظم کے ساتھ میں جنرل فیاض حمید صاحب بھی تھے۔ ظاہر ہے کہ وہ جو پریس ریلیزیں وغیرہ اس طرح کی جو ہینڈ آؤٹ جاری کیے جاتے ہیں ان میں تو یہی کہا جاتا ہے جو حسب روایت کہ جی کہ وہ ملکی سلامتی ادھر ادھر کے بات ہوئی، بھارت کے تو ادھر ادھر کی اس طرح کی چیزیں ڈسکس ہوئیں، لیکن وہاں پہ یہ ڈسکس ضرور ہوا ہوگا کہ اب پی ڈی ایم کے ساتھ کس طرح نمٹنا ہے، یا یہ ہے وہ ہے، اس طرح کی چیزیں ہیں۔ تو لیکن دوسری طرف ایک تو میں نے آپ کو یہ بتا دیا کہ نون لیگ کا فوری رسپانس آ گیا، اور ادھر جو مالاکنڈ میں جو بلاول بھٹو زرداری صاحب ہیں وہ بالکل دو ٹوک الفاظ میں اعلان کر رہے تھے کہ جناب کے کٹ پتلی راج ہم نے ختم کرنا ہے اور یہ سلیکٹڈ راج بھی ہم نے ختم کرنا ہے۔ تو وہ بھی کوئی کہتے ہیں نا کہ کوئی درمیان والا راستہ، لچک والا راستہ، وہ والا راستہ نہیں اپنا رہے۔ تو یوں لگ رہا ہے کہ شاید حالات جو ایک سین بنا تھا کہ یار کے بیک ڈورز ڈپلومیسی کے ذریعے کوئی رابطہ کرے، کوئی نیشنل ڈائلاگ کی صورت نکلے، کچھ لوگوں کو ایکٹیو کیا گیا تھا، وہ شاید وہ آپشن جو ہے وہ اب رہی نہیں۔ تو اگر یہ والی بات ہے تو پھر اس کا دوسرا مطلب ہوگا کہ آنے والے دنوں میں حالات مزید جو ہیں وہ تلخ ہوں گے اور کروشل ہوں گے، اور مطلب تصادم والی صورتحال بنتی جا رہی ہے۔ تو قصہ مختصر یہ کہ پاکستان کی سیاست جو ہے وہ شاید پہلے کبھی اس جس کو کہتے ہیں نا ڈگر پر نہ چلی ہو۔ پہلے پاکستان کی سیاست میں ٹارگٹ جو ہوتا تھا وہ ایک پولیٹیکل لیڈرشپ ہوتی تھی، سامنے اس کو رکھ کے ہی معاملات چلائے جاتے تھے، اور پیچھے سے جا کے جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے ساتھ یا طاقتور جو لوگ ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کے اٹ سٹ مل کے تو اپنا کام نکال لیتے تھے، اقتدار میں آ جاتے، شراکت اقتدار ہوتی تھی۔ اب مجھے لگتا ہے کہ یہ جو موومنٹ ہے یہ اصل معنوں میں جو چلانے والے ہیں وہ چلا رہے ہیں، اور ان کا ٹارگٹ جو ہے وہ صرف یہی ہے جو اپنی وہ زبان سے کہہ رہے ہیں۔ اور ویسے بھی ایک اور بات ہے کہ زبان سے نکلی ہوئی بات اور پیچھے اس کا جو ارادہ ہوتا ہے اس میں کبھی نہ کبھی فرق تو ضرور ہوتا ہے۔ سیاست میں
منہ سے نکالی ہوئی باتیں جو ہوتی ہیں ان کے مطلب کچھ اور ہوتے ہیں. تو اب دیکھیں کہ یہ جو ٹینس صورتحال پیدا ہو رہی ہے یہ پرولونگ کرتی ہے یا کوئی درمیان میں راستہ نکلتا ہے. اگر درمیان میں راستہ نکلنا ہے تو پھر جو کہہ لیں کہ لچک کا مظاہرہ پی ڈی ایم کو کرنا پڑے گا، ادروائز تو تصادم ہی تصادم ہے. تو فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ.